آج کے ناظم محفل جناب باقر نقوی صاحب بھی اپنے اشعار سے نوازے بحیثیت شاعر، میں چار مصروں سے ان کا استقبال کرتا ہوں کہ عابد کے آگے ہو گیا خاموش کیوں یزید، عابد کے آگے ہو گیا خاموش کیوں یزید، جیتا ہوا ہے روب و جلالت کی بات کر، جیتا ہوا ہے روب و جلالت کی بات کر، ارے گھر دیکھنا ہے تجھ کو اگر کربلا کا رنگ، گھر دیکھنا ہے تجھ کو اگر کربلا کا رنگ، اس ناتواں مریض سے بیعت کی بات کر، اس ناتواں مریض سے بیعت کی بات کر۔ جناب باقر نقوی صاحب سے گزارش ہے کہ بحیثیت شاعر اپنے کلام پیش کریں۔ رشید بھائی کو حکم تھا ایک مطلع دو تین شعر جلدی جلدی حاضر کرتا ہوں، پہلے تو چار مصرع سماعت فرما لے کہ ایک خلیل اللہ ہے تو دوسرا شبیر ہے، ایک خلیل اللہ ہے تو دوسرا شبیر ہے، خواب ہے کعبہ اگر تو کربلا تعبیر ہے، خواب ہے کعبہ اگر تو کربلا تعبیر ہے، اور کربلا کی خواب سن 61 سے پہلے خواب تھی، اب وہ دنیا کے مریضوں کے لیے اکسیر ہے۔ کربلا کی خواب سن 61 سے پہلے خواب تھی، اب وہ دنیا کے مریضوں کے لیے اکسیر ہے۔ ایک مطلع دو تین شعر حاضر کرتا ہوں جلدی جلدی سماعت فرما لے کہ صبر و شکر و عزم کی رکھی بنا سجاد نے، کہ صبر و شکر و عزم کی رکھی بنا سجاد نے، دے دیا ہر اہل حق کو حوصلہ سجاد نے، دے دیا ہر اہل حق کو حوصلہ سجاد نے، ظلم کا طوفان گھیرے تھا فضائے دہر کو، کربلا کو پھر بھی کب مٹنے دیا سجاد نے، ظلم کا طوفان گھیرے تھا فضائے دہر کو، کربلا کو پھر بھی کب مٹنے دیا سجاد نے، اس گھرانے کے علاوہ کوئی کر سکتا نہیں، کہ اس گھرانے کے علاوہ کوئی کر سکتا نہیں، بارگاہ حق میں جیسی کی دعا سجاد نے، اس گھرانے کے علاوہ کوئی کر سکتا نہیں، بارگاہ حق میں جیسی کی دعا سجاد نے، اور ظلم کی آندھی جسے خاموش کر سکتی نہیں، شام میں ایسا جلایا ایک دیا سجاد نے، آندھی جسے خاموش کر سکتی نہیں، شام میں ایسا جلایا ایک دیا سجاد نے، اب وہ طبیب دین ہے، کہتے ہو تم بیمار تھا، کہ وہ طبیب دین ہے، کہتے ہو تم بیمار تھا، تی مریض دین و مذہب کو دوا سجاد نے، تی مریض دین و مذہب کو دوا سجاد نے، وہ طبیب دین ہے، کہتے ہو تم بیمار تھا، دی مریض دین و مذہب کو دوا سجاد نے، اور میں ہوں باقر ایک ادنا سا غلام پنجتن، میں ہوں باقر ایک ادنا سا غلام پنجتن، کر دی پاکیزہ میری فکر رسا سجاد نے، کر دی پاکیزہ میری فکر رسا سجاد نے۔ آئیے حضرات، میں مقطع محفل کے لیے چار مصرے حاضر کرتا ہوں کہ قطرے کا نام ہے نہ سمندر کا نام ہے، قطرے کا نام ہے نہ سمندر کا نام ہے، عباس میری فکر سے باہر کا نام ہے، عباس میری فکر سے باہر کا نام ہے، احمد ہے گر جہان کے پیغمبر خدا، عباس بھی وفا کے پیغمبر کا نام ہے، عباس بھی وفا کے پیغمبر کا نام ہے۔